دیکھ منظر شام کا، زینب یہ چلائی، اے خدا کیسی قیامت ہم پہ ہے آئی، ہائے شام ہائے شام ہائے شام، کل تلک جس شہر کی شہزادی کہلائی، اس جگہ تقدیر بے پردہ مجھے لائی، ہائے شام ہائے شام ہائے شام جاتی تھی، جس کی نس نس میں وفا خون بن کے بہتی تھی، خوف سے جس کے زمین بھی تھر تھراتی تھی، میں صدا سائے میں جس کے مسکراتی تھی، شاہ نے کٹا کر سو گیا، خنجر ہو بھائی کا گلا نہ ہو، کوئی بھی بھائی کبھی نظریں قضا نہ ہو، پھر ستم ایسا کسی پر اے خدا نہ ہو، آنکھوں سے بہتا کے پھرتی ہوں میں آج ننگے سر، کس طرح دیکھوں میں ہائے شرم کا منظر، کس طرح چہرہ چھپاؤں بالوں سے ڈھک کر، باقی کہاں کوئی سب رہ گئے من میں، آئے وہ کڑیل جواب بھی سو گیا رن میں، اور ماں در در بھٹکتی ہے وہاں بن میں، ہوتے ہیں ارمان کیا کیا ماں کے ایک من میں، کیسا ستم یہ ہو گیا، گھٹنیوں چلنے کے دن ہی آئے تھے جس پر، تین دن کا بھوکا پیاسا تھا میرا دل بھر، ملا کے تیر نے ڈھایا ستم کیوں کر، ننگا گلا چلنی کیا، ہائے شام ہائے شام
تیروں میں جکڑا گیا جس کو اس کی گردن میں پڑا تھا خوف بھاری جو سر اٹھا کر بھی نہ اوپر دیکھ سکتا وہ یہ ظلم کی ہے انتہا کتنا تڑپتی تھی وہ سکینہ شام کے زندہ میں روتی تھی ہر گھڑی شمرے لئی کے ظلم سہتی تھی تازیہ نے کہا کہ بھی خاموش رہتی تھی کیا کیا سے تم اس نے سہا ابھی لالی آئے اس کی ہو چکی گھوڑوں سے پامالی کیا بیاں ہو آئے اس کبریٰ کی بے حالی جس کی سونی مانگ ہے اور مر چکا والی پل پل میں سب کچھ لوٹ گیا شام کا منظر در بدر پھرتی ہے کیسے آل پیغمبر وہ ستم ڈھاتا تھا ان پر شمر کا لشکر ظلم کی حد آ چکی تھی صبر سے باہر تڑپ